أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم مجھے آج یہاں پر آیا ہوں جی کسی کے امدادی کیمپ پر جعفر بھائی کے ساتھ آج میں یہاں جو کچھ دیکھ رہا ہوں میں انتہا سے زیادہ مجھے ایک خوشی تو نہیں کہہ سکتے کرونا کے موقع پر لیکن اتنی ہمت ہوئی ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنے والے لوگ موجود ہیں میں آج جی کسی کی جو ٹیم کو دیکھ رہا ہوں یہ انسانیت کے لیے کام کر رہی ہے مذہب تعصب اور فرقہ واریت اور قوم زبان و نسل سے بالا تر ہو کر آج جو جی ٹی سی کے لوگ اور جعفر بھائی کی قیادت پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں میں ان کی دعا کہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے توفیق دے کہ یہ انسانیت کی خدمت کریں اور انسانیت کی خدمت جو ہے ہمارے پیارے نبی نے بھی سب سے بڑا عبادت بتائی حقوق العباد جو کہ یہ لوگ ادا کر رہے ہیں میری ان کے لیے دل سے دعا ہے اور میں آج جو دیکھ رہا ہوں اتنا بڑا جو کیمپ جو امدادی کیمپ کے حوالے سے میں نے آج تک اپنی لائف میں 2005 میں بھی دلدلے آئے بہت سے سانحات ہوئے اس سے پہلے بھی میں سیاسی ایکٹیویٹی میں رہوں میں نے اس سے بڑا آج تک امدادی کیمپ نہیں دیکھا اور اس طرح بے لوگ لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے جو لوگ جعفر بھائی کی قیادت میں جی ٹی سی کے لڑکے کارکنان جو کام کر رہے ہیں بہتر میں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد سر ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ ہم نے دیکھا آپ نے اپنے علاقے میں 1300 سے زائد راشن بانٹے اور باقی تقریباً جو بھی لوگ رہے ہیں ان کے لیے آپ نے لسٹیں میں جمع کرا دی ہیں ہم آپ کو دیتے رہیں گے راشن اور میں ایک بار پھر بولوں گا آپ زندہ مثال ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جو لوگ عہدے تو لے کر بیٹھے ہیں لیکن اپنی بستیوں میں موجود غریب لوگوں کے لیے نہیں سوچ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو بہت عزت دے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جے ڈی سی کو جے ڈی سی کا اس وقت یہ پروگرام جاری ہے آج بھی تقریباً رات میں 100 سے زائد گاڑیاں ٹرک شیزور سلوکیاں نکلیں گی اور جو اس وقت ہماری یہاں پر لیبر ہے وہ کھانا کھا رہی ہے اور سارا پیڈ اسٹاف ہے الحمدللہ ایک آپریشن جاری ہے آپ سب دیکھنے والے سے گزارش کروں گا دل کھول کے جے ڈی سی کا ساتھ دیجئے اور ہمیں آپ کی سپورٹ کی بھرپور ضرورت ہے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے راشن کے لیے ہمیں راشن دیں تاکہ آپریشن اور بڑے پیمانے پر بڑھایا جا سکے بہت شکریہ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تھینک یو